لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لا شريك لك لبيك، إن الحمد، إن الحمد والنعمة، والنعمة لك والملك، لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا أهله وأصحابه أجمعين، أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجاء كيومي ولدته أمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. میں آپ تمام ناظرین کا استقبال کرتا ہوں ہمارے اس حج پروگرام میں. پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے وہ 7 کنڈیشنز دیکھی تھی جو فلفل ہونے، جو مکمل ہونے کے بعد ایک شخص کے لیے حج کرنا لازم اور ضروری ہو جاتا ہے. آج ہم یہ دیکھیں گے کہ حج کرنے جو شخص جا رہا ہے اسے کیا کیا تیاری کرنی چاہیے، کیا کیا پریپریشن کرنی چاہیے تاکہ اس کا مقصد حاصل ہو. اور مقصد کیا ہے؟ مقصد تو واضح ہے، حج المبرور، ایک ایسی حج جسے اللہ تعالیٰ قبول کر لے، جسے اللہ تعالیٰ ایکسیپٹ کر لے، اور جس کا بدلہ کوئی نہیں ہے سوائے جنت کے. لَيْسَ لَهُ جَزَاءٌ إِلَّا الْجَنَّةُ. آج ہم صحیح بخاری کی ایک اور حدیث دیکھیں گے، یہ صحیح بخاری کتاب الحج میں ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من حج للہ، جو اللہ کے لیے حج کرے، فلم يرفث ولم يفسق، اس میں کوئی بے حیائی نہ ہو، اس میں فسق والے، گناہ والے، اللہ کی نافرمانی والے کام نہ ہو، تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: رجع کا یومی ولدته امه، وہ شخص ایسے واپس آئے گا جس دن اس کی ماں نے اسے جنا تھا، اس دن کیا حال تھا، وہ حج کر کے آئے گا تو اس کا ویسا ہی حال ہوگا. تو وہی ہمارا گول ہے. لیکن میرے بھائیوں میری بہنیں، بہت سارے لوگ ہیں جو آج کے زمانے کے اندر حج کرنے تو جاتے ہیں، اور کیونکہ ہمارے معاشرے اور ماحول میں بہت زیادہ دینداری نہیں ہے تو بہت ساری غلط چیزیں ماحول میں ہوتی ہیں. کئی بار ایسا ہوتا ہے جو حج کرنے جا رہے ہیں تو نیتیں تو اچھی ہوتی ہیں، لیکن وہاں جا کر چھوٹے موٹے جھگڑے میں لوگ پڑے آتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑا کرتے ہیں کہ ارے میرے کھانے میں بوٹی کم تھی، اور اس بات پہ بڑے بڑے جھگڑے ہو گئے. کئی بار چھوٹی موٹی چیزوں کے لیے جھگڑے کر کے حج مبرور کے ٹارگیٹ کو لوگ مس کر جاتے ہیں. تو آج ہم سب سے پہلے تو یہ دیکھیں گے کہ کن کن وجہوں کی وجہ سے آپ حج کے پیسے خرچ کرو، محنت کرو، کوشش کرو، خرچہ کرو، قربانی دو، اور کرنے کے بعد بھی مقصد حاصل نہ ہو. کیا کیا وہ وجہیں ہم آج انشاءاللہ وہ دیکھیں گے، اور پھر دیکھیں گے کہ کیا کیا تیاری کر لینا چاہیے حج کے لیے جانے سے پہلے انشاءاللہ. سب سے پہلی وجہ جس وجہ سے سارا کا سارا حج کا ثواب چلے جائے گا اور جا سکتا ہے، وہ ایک ایسا گناہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ کے ساتھ کوئی شخص اگر کسی کو شریک کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس گناہ کو کبھی معاف نہیں کرے گا. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کسی اور کی نہیں، خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دی، اور سورہ زمر کی آیت ہے، سورہ نمبر 39 آیت نمبر 65: لئن اشرکتا، اے نبی، اگر آپ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر دو، لیحبطن عملک، آپ کی سب نیکیاں برباد ہو جائے گی. اللہ اکبر. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک بہت بنیادی چیز ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھیں، اس بات کو مانیں کہ آسمان و زمین کا چلانے والا، ذرے ذرے پر کنٹرول صرف اللہ رب العالمین کا ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ، نہیں ہے کوئی حرکت نہ قوت سوائے اللہ کی طرف سے، اللہ کے جیسا کوئی نہیں، اور ہمیں ساری ہماری عبادتیں صرف اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کر دینا چاہیے. دوسری وجہ جس وجہ سے ہمارا حج کا ثواب پورا برباد اور ضائع ہو سکتا ہے، وہ ایک ایسی چیز ہے کہ حج کے اندر اگر ہم ایسے ایسے کام کریں جو نہ قرآن میں ہے نہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور اگر ایسے کام ہم حج میں جو عبادت ہے اگر ہم کر کے آئیں تو وہ حج کیسے قبول ہو سکتا ہے؟ آپ کو پتا ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں وارننگ دی، سورہ حجرات کی آیت ہے، سورہ نمبر 49 آیت نمبر 1: یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ واتقوا اللہ، اے ایمان والوں، اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کے آگے مت کر دو، واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو. اب جہاں پہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم رک گئے تو وہاں پر ہمارے بھی قدم رک جانے چاہیے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ جب حج کرنے جاتے ہیں تو بہت ہی جذبے میں آ جاتے ہیں، اور جذبہ اچھی چیز ہے، جذبہ بہت ہی اچھی چیز ہے، لیکن جذبے کے ساتھ اگر رہنمائی نہ ملے اور صحیح راستہ نہ ملے تو ایک انسان کئی سارے ایسے کام کر بیٹھے گا جو بالکل غیر ثابت شدہ ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جب حج کرنے جاتے ہیں اور جذبہ ہی جذبہ ہوتا ہے ان کے اندر، تو ایسا بھی ہو چکا ہے کہ لوگ
بجلی کے کھمبے چومتے ہوئے ملے ہیں کہ بجلی کا کھمبا جا کے چوم رہے ہیں, بالکل جذبے میں آ گئے, یا کہیں پہ بھی جا کر وہاں کی مٹی کو اٹھا کے جیب میں ڈال دیتے ہیں, وہاں جذبہ آ گیا. دیکھیں جذبہ ایک اچھی چیز ہے, لیکن ساتھ میں ڈائریکشن بھی تو ملنا چاہیے. مان لیجئے کہ ایک انسان کو جانا ہے کہیں پر اور گاڑی فل اسپیڈ میں دوڑا ہے لیکن دوسرے ڈائریکشن میں ہی دوڑا ہے, تو وہ دوڑانے سے تھوڑی منزل کے قریب پہنچ جائیں گے. تو میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کو ابھارتا ہوں کہ آپ حج کرنے جا رہے ہیں, جب اتنی بڑی اللہ کے لیے قربانی دے رہے ہیں تو تھوڑا کچھ گھنٹے کی اور قربانی دے دیجئے اور حج کے طریقے کو سیکھ بھی لیں. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, خذو انی مناسککم, مجھ سے اپنے حج کے مناسک لے لو. حج کرنے کا جو طریقہ ہے نا وہ مجھ سے لے لو. تو ہم دیکھتے ہیں کہ دنیاوی معاملات کے اندر ہمیں اجازت دی گئی ہے اسلام میں. اسلام میں ہمیں دنیاوی معاملات میں پوری اجازت ہے. مثال کے طور پر اب آپ کون سے قسم کا لیپ ٹاپ استعمال کرنا چاہتے ہو, یا کون سے قسم کا گلاس استعمال کرنا چاہتے ہو, یا ٹیبل کا کلر وائٹ رکھنا چاہتے ہو یا یلو رکھنا چاہتے ہو, اس میں تو اختیار ہے ہمیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا, سورہ بقرہ کی آیت ہے, اللہ ہی تو ہے جس نے تمہارے لیے بنایا جو کچھ زمین پر ہے. جو کچھ زمین پر ہے اللہ تعالیٰ نے کہا میں نے تمہارے لیے تو بنایا ہے. اب زمین پہ لیپ ٹاپ بھی ہے, یہ پانی کا گلاس بھی ہے, ٹیبل بھی ہے, اللہ نے کہا میں تمہارے لیے تو بنایا ہے. لیکن زمین میں شراب بھی ہے تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ شراب حرام ہے. لیکن عبادت کے اندر ایسا قاعدہ نہیں. عبادت کے اندر قاعدہ یہ ہے کہ ہم کچھ بھی کریں اللہ تعالیٰ کے لیے ایسا ہے کہ اللہ قبول ہی کرے گا, ایسا نہیں. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, جلد 3 حدیث نمبر 861, من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد, جو اس دین میں کوئی ایسی چیز لائے گا جو ثابت حصے میں سے نہیں ہے وہ چیز ریجیکٹ ہو جائے گی. تو دین میں عبادت میں اگر ہم کچھ بھی اپنی طرف سے نکال کے لے کر آ جائیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو واضح طور پر بتا دیا, فہوا رد, اٹ از ریجیکٹڈ, وہ چیز رد ہو جائے گی. اب جیسے مثال کے طور پر آپ اگر پیپر لو, بہت اچھے قسم کا پیپر لے لو, ایک اچھی قسم کی ڈیزائن بنا کر نئی نوٹ چھاپ دو, تو آپ کی بنائی ہوئی نوٹ چاہے کتنا بھی اچھا پیپر کیوں نہ لے لیں, کتنی بھی اچھی ڈیزائن کیوں نہ ہو, وہ قبول تھوڑی ہونے والی مارکیٹ میں. مارکیٹ میں تو صرف گورنمنٹ کی دی ہوئی نوٹ قبول ہوگی. تو اعمال کے اندر, عبادت کے اندر صرف وہی عمل قبول ہونے والا ہے جو قرآن کے مطابق ہو یا پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق ہو. ہم پیچھے والے, ہم اتباع کرتے ہیں, ہم پیروی کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. انہوں نے کہا کہ مجھ سے لے لو حج کے مناسک. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, اس میں اپنے اس چیز کو ویسٹ نہ ہونے دو, تھوڑا سا وقت لگا دو اور سیکھ لو. انشاءاللہ بہت آسان طریقے سے ہم لوگ سیکھیں گے اور بہت سمپل ہے, بہت ہی سمپل ہے. لوگ صرف ڈرا کے رکھتے ہیں بہت ہی مشکل ہے, یہ ڈرانے والی باتیں ہیں, ایسا کچھ ہے نہیں. جیسا کہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ آسان طریقے سے ہم حج کا سفر مکمل کر کے وہ حج کے اجر کو کما کر انشاءاللہ آ سکتے ہیں, جس سے ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں فائدہ ملے. تیسری وجہ جس وجہ سے اجر ضائع ہو جائے گا, اور وہ ہے ریاکاری اور دکھاوا. بہت سارے لوگوں کے اندر یہ ہوتا ہے کہ لوگ مجھے کہیں کہ حاجی صاحب بن گئے اور حج کر کے آ گئے ہیں, تو لوگ بتائے کہ بھائی حج کر کے آئے ہیں, یہ حاجی صاحب ہے. تو ٹائٹل چاہیے انہیں, انہیں تھوڑا سا نام چاہیے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کی نیت ہوتی ہے کہ میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں, لیکن تھوڑا سا دکھا بھی دیتا ہوں, 90% اللہ کے لیے, 10% دکھانے کے لیے. سوال یہ ہے کہ اگر کسی کی نیت ایسی ہو کہ موسٹلی تو اللہ کے لیے, تھوڑا بہت دکھانے کے لیے بھی ہے. کئی لوگوں کا ایسا معاملہ ہوتا ہے, حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو جانے سے پہلے ایک دکھاوا ہوتا ہے, آنے کے بعد ایک دکھاوا ہوتا ہے. ایک بات واضح کر دوں, یہ دکھاوے کی بات دل کے اندر ہوتی ہے, لوگوں پہ ججمنٹ نہ لگاتے پھریں کہ یہ تو دکھاوے کے لیے کر رہا ہے, وہ اس کے دل کے اندر کی بات, ہمیں نہیں کہنا ہے کچھ. آدمی خود اپنے دل کا جائزہ لے گا. آپ سب جب یہ بات سن رہے ہیں تو خود اپنا محاسبہ کریں, خود اپنا جائزہ لیں. دوسروں کے اوپر لیبل لگانے کے لیے ہم لوگ یہ بات نہیں کر رہے ہیں, پلیز. لیکن خطرہ کیا ہے, سوال کیا ہے؟ سوال یہ ہے کہ اگر کسی کی نیت ہو موسٹلی اللہ کے لیے, تھوڑا سا دکھانے کے لیے, تو چلے گا یا نہیں چلے گا؟ میں آپ کو ایک حدیث بتاتا ہوں جو امام بزار نے جمع کیا ہے, اور یہ حدیث کی تحقیق صحیح ترغیب میں ہے, حدیث صحیح سند سے ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کہتا ہے, انا خیر الشریک فمن اشرک معی شریکا فہو لی شریکی, جو شریک کیے جاتے ہیں ان میں میں سب سے اچھا ہوں. اگر میرے ساتھ کسی کو شریک کرو گے تو شریک کے لیے رکھو, مطلب میرے ساتھ میں اگر کسی کو شریک کرتے ہو تم تو وہ شریک کے لیے ہے. مطلب کیا؟ مطلب مثال دے رہا ہوں میں, مان لیجئے دو پارٹنرز ہیں, دو پارٹنرز میں ایک پارٹنر کہتا ہے ایک کام کرو میرا حصہ بھی تم ہی رکھو, تو ہم لوگ کہیں گے کتنا اچھا ہے اپنا شیئر دے دیا. اللہ رب العالمین نے کہا کہ میرے ساتھ اگر کسی کو تم شریک کرو گے تو شریک کے لیے رکھو. اور پھر اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا
ایوہ الناس اخلصوا اعمالکم، اے لوگوں اپنے اعمال میں اخلاص رکھو، سنسیئرٹی رکھو، خالص رکھو، صرف پیور رکھو اللہ کے لیے. ولا تقولوا هذه لله وللرحیم، یہ مت کہو یہ اللہ کے لیے کر رہا ہوں اور رشتہ داری کے لیے کر رہا ہوں، کیونکہ اگر ایسا معاملہ ہے فإنها للرحیم وليس لله منها شيء، کیونکہ پھر تو وہ صرف رشتہ داری کے لیے ہوا، اللہ کے لیے کچھ نہیں ہے. ولا تقولوا هذه لله ولوجوهكم، یہ مت کہو یہ اللہ کے لیے اور تمہیں دکھانے کے لیے، تمہیں خوش کرنے کے لیے. فإنها لوجوهكم وليس لله منها شيء، کیونکہ پھر تو صرف وہ دکھانے کے لیے ہوا، رشتہ داری کے لیے ہوا یا اس کو دکھانے کے لیے ہوا، اللہ کے لیے کچھ نہیں ہوا. تو اگر کوئی شخص اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے گا تو وہ چیز اس شریک کے لیے ہی ہے. تو اس وجہ سے اپنے حج کے ثواب کو ضائع نہ کریں، اپنی نیت کو فوراً ٹھیک کر لیں. اور نیت کا معاملہ ایسا ہے، فوراً بگڑ بھی سکتی ہے اور فوراً بن بھی سکتی ہے، فوراً سدھر بھی سکتی ہے. کوئی پہاڑ کے اوپر نہیں چڑھنا پڑے گا نیت کو سدھارنے کے لیے. آسان معاملہ ہے اپنے آپ سے پوچھیں کہ میں یہ کام صرف اللہ کے لیے کر رہا ہوں، مجھے کسی اور سے کچھ نہیں چاہیے، مجھے اللہ سے چاہیے. اور جب اللہ کے لیے کرتے ہیں نا تو اس چیز کے اندر ایک ایسی طاقت اور اسٹرینتھ پیدا ہوتی ہے کہ انسان اس کا حق ادا کر رہا ہے، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے لیکن پھر بھی کیوں محنت کروں، پھر بھی کیوں میں اچھی عبادت کروں، کیونکہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کے پاس ریکارڈ میں ہے. میں کوئی بڑائی ماننے کے لیے نہیں کر رہا ہوں، میں کسی کو آ کے دکھانے کے لیے نہیں کر رہا ہوں کہ میں تو تہجد میں بھی اٹھ رہا تھا وہاں پر، میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں، اللہ کے ریکارڈ میں ہے اور اللہ تعالیٰ اس کا تو بہترین بدلہ دے گا. انسان کیا دیں گے، خود محتاج ہے، خود وہ اللہ کے بندے ہیں، وہ تو کچھ نہیں دے سکتے. ان سے امید لگائیں گے تو مایوسی ہی ہوگی، انسان تو ہے ہی نا شکر، انسانوں سے کیا لگائے، آس لگانی تو اللہ سے لگائی. یہ تیسری وجہ ہے کیوں وہ حج کی قربانی برباد ہو سکتی ہے. چوتھی وجہ جس کی وجہ سے کسی کے حج کے سفر میں محنت اور کوشش کرنے کے باوجود اجر نہ ملے، اور وہ چیز ہے وہاں جا کر بے حیائی یا بری باتیں یا جھگڑوں میں یا گناہ کے کاموں میں آدمی پڑ جائے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ بقرہ میں سورہ 2 آیت نمبر 197، الحج اشہر معلومات، حج کے جو مہینے ہیں وہ تو لوگوں کو معلوم ہیں. فمن فرض فیہن الحج، جو حج کا فریضہ اس میں ادا کرتا ہے، فلا رفث، تو اس میں کوئی بے حیائی نہ ہو، ولا فسوق، اس میں گناہ کے کام، فسق کے کام نہ ہو، ولا جدال، حجت بازی نہ ہو فی الحج. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ، تم جو بھی خیر کے کام کرو گے اللہ تو وہ جانتا ہے. وتزودوا فإن خیر زاد التقوی، تو زاد راہ لے لو اور بہترین زاد راہ تقوی ہے. وتقونی یا اولو الالباب، تو اختیار کرو تقوی، پرہیزگاری، اے سمجھ والے لوگوں. تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ٹوٹل 6 باتیں کہی ہیں. میں خود آپ کو ایک ہوم ورک دے رہا ہوں، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 197 ہے، اسے کھولیے، ایک بار بہت اچھی طرح سے پڑھیے اور دیکھیے کہ کون سی وہ 6 باتیں ہیں اور 6 باتیں آپ کو کلک ہوئی یا نہیں ہوئی. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے جو کہا کہ فلا رفث ولا فسوق ولا جدال، حج کے اندر بے حیائی نہیں ہونی چاہیے، ولا فسوق، گناہ کے کام نہیں ہونا چاہیے، ولا جدال، حجت بازی نہیں ہونی چاہیے. تو یہ حجت بازی سے بچنا، اپنے آپ کو اس چیز کے تعلق سے مینٹلی ریڈی کرنا کہ میں وہاں جا رہا ہوں اللہ کے لیے اور اپنے آپ کو میں اور اچھا بناؤں گا، اچھے ہو اور اچھا بناؤ، نیک ہو اور نیک بناؤ، نہیں ہو نیک تو نیک بنو، اور نیک بننے کی عادت ہو جائے گی انشاءاللہ تو واپس آ کے بھی نیک رہیں گے انشاءاللہ. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک انسان عادت بنائے اور ایک پابند بنے، اپنی زبان پہ تھوڑا کنٹرول رکھیں، زبان آپ کے حج کے پورے ثواب کو برباد کر سکتی. تو جیسے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے من سمت نجا، جو خاموش رہا وہ بچ گیا. تو وہ چیز کی عادت ڈالیں، وہ چیز کو عمل کرنے کی کوشش کریں انشاءاللہ، تاکہ حج کا اجر و ثواب پوری طرح سے حاصل ہو. اور میں آپ کے سامنے حدیث پڑھتا ہوں صحیح بخاری میں کتاب الحج میں، من حج للہ، جو حج کرے اللہ کے لیے، فلم یرفث ولم یفسق، اور اس میں کوئی بے حیائی نہ ہو، اس میں برے کام نہ ہو، تو رجع کیومی ولدت ہوں، تو ایسا ہوگا جیسے کہ اس کی ماں نے اسے جنا تھا، اس دن کی طرح وہ واپس آئے گا. اور وہی تو گول اور مقصد ہے، حج مبرور مل جائے. تو اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کریں. یہ تھی کچھ اندر والی باتیں. اب وتزودوا، جو اللہ تعالیٰ نے کہا زاد راہ اختیار کر لو، تو زاد راہ کے تعلق سے بھی تو کچھ باتیں ہونی چاہیے. اب ہم زاد راہ کے تعلق سے دیکھیں گے کیا زاد راہ ہونا چاہیے. نارملی ایک انسان جو ٹریول کرتا ہے اور انٹرنیشنل ٹریول میں کیا کیا ہونا چاہیے وہ تو نارملی لوگ جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا وتزودوا فإن خیر زاد التقوی، کہ زاد راہ اختیار کر لو اور بہترین زاد راہ
تقوا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ پیکنگ کے اندر کیا چیزیں آتی ہیں, اس کے تعلق سے بھی تو کچھ باتیں آنی چاہیے. نارملی حج کی بیگ جب آپ پیک کریں تو کچھ چیزوں کو کیری کرنا نہ بھولیں. تو پیکنگ کے اندر کیا کیا آنا چاہیے ہم وہ بھی کچھ چیزیں دیکھ لیتے ہیں, اور کئی ساری اہم چیزیں ہوتی ہیں وہ مس نہیں ہونا چاہیے. تو چاہے اس طرح کی بیگ ہو یا کئی بار ٹور آپریٹرز اپنی خود ایک چھوٹی بیگ دیتے ہیں, وہ بیگ آپ استعمال کر رہے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر یہ ہے حج کی چٹائی. حجاج اکرام یہ چٹائی عام طور پر لے جاتے ہیں ساتھ میں. یہ کام کہاں آتی ہے؟ یہ کام آتی ہے تو ریئلی مزدلفہ میں ہی کام آتی ہے, کیونکہ مزدلفہ میں کوئی خیمہ نہیں ہوتا ہے, آسمان اوپر ہوتا ہے زمین نیچے ہوتی ہے, تو یہ چٹائی بہت کام آتی ہے. لائٹ ویٹ ہونی چاہیے, فولڈنگ ہونی چاہیے, وہ بڑی بڑی چٹائی نہ لے جائیں, ڈفیکلٹی ہوگی کیری کرنے میں. یہ سمپل ایزی ٹو کیری چٹائی ہے جو کام آئے گی ان شاء اللہ. اس کے علاوہ کیا اور ہمارے پاس ہونا چاہیے؟ تو ایک پاکٹ سائز قرآن ہو تو بہت ہی اچھا رہے گا. حالانکہ حرم کے اندر قرآن کے بہت سارے نسخے اویلیبل ہیں, اور تلاوت کرنے کے لیے الحمدللہ جو فارغ اوقات, جو فری ٹائم ملے گا, اس میں زیادہ سے زیادہ آدمی تلاوت بھی کر سکتا ہے. لیکن ایک قرآن اگر آپ پرسنل خود کا کیری کریں, خاص طور سے میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ اگر آپ اس سفر پر جا رہے ہیں, ایک نیک کام کے لیے جا رہی ہے, تھوڑے سے پیسے اور خرچ کریے, ایک ٹرانسلیشن والا قرآن حاصل کریے. انشاءاللہ یہ کاپی سے ایک آپ ارادہ کر سکتے ہیں کہ جو فارغ وقت ملے گا اس میں آپ اللہ کے کلام کو سمجھنے کی کوشش بھی کریں گے. لیکن اگر ہمارے دل پر تالا نہیں لگا ہے, ہمارا دل کھلا ہے, تو ہم اس کتاب پر ضرور غور کریں گے. اور اس سے بہتر کیا ہو سکتا ہے کہ وہاں جب آپ کعبہ کے سامنے ہوں, اور جب آپ کو ایک اتنے پاک سفر پر جانے کا موقع ملا ہے, تو جو زبان آپ آسانی سے پڑھتے ہیں, انگلش پڑھتے ہیں یا اردو زبان میں, آپ قرآن کا ترجمے والا اور تفسیر والا ہو تو اور بہتر ہوگا, وہ لے سکتے ہیں. پاکٹ سائز ہو تو جہاں وقت مل گیا وہاں آپ انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی کوشش کر سکتے ہیں. آپ کے پاس ہی ہوگا, بھاری نہیں ہوگا, تو بار بار جب آپ حرم جائیں گے تو ساتھ میں ایک چھوٹی بیگ میں کیری بھی کر سکتے ہیں انشاءاللہ. اس کے علاوہ حج کے سفر پر آپ جا رہے ہیں تو ساتھ میں کچھ دعا کی کتابیں ہوں تو کتنا اچھا. تو دعا کی کتاب میں خاص طور سے میں آپ کو ابھارتا ہوں کہ کوئی ایسی دعا کی کتاب لیجیے جس میں دعاؤں کے ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ بھی دیا ہو, تاکہ دعا پڑھ رہے ہیں تو ساتھ میں دل بھی غور کرے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں, میں اللہ تعالیٰ سے کیا کہہ رہا ہوں. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو ابھاروں گا کہ کوئی ایسی کتاب حاصل کریے جس میں ساتھ ساتھ میں حوالے بھی دیے, تاکہ حوالوں میں ہم چیک کر سکیں کہ ہم جو دعا پڑھ رہے ہیں وہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے یا نہیں, تاکہ ہم جو عبادت کریں, جتنی بھی تھوڑی بھی عبادت ہمیں کرنے کا موقع ملتا ہے, ایک انسان کوشش تو یہی کرے گا نا کہ اس میں اسے زیادہ سے زیادہ اجر ملے. تو اجر تو اسی چیز پر ملے گا جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثبوت ملتا ہے. آپ انگلش, اردو, جس کسی زبان کو سمجھتے ہیں اس زبان میں, الحمدللہ اکثر زبانوں میں یہ کتابیں موجود ہیں اور آپ یہ پڑھ سکتے ہیں, اور اس کے ذریعے الحمدللہ اپنی عبادتوں میں اور بہتر ریزلٹس لانے کی کوشش کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ حج اور عمرہ کے متعلق اچھی کوئی ثابت شدہ کتاب ہو جس میں صحیح باتیں دی ہوئی ہو, تو ایسی کتابیں بھی حاصل کریں. یہ بھی ایک اچھی چیز ہے جو آپ کے بیگ میں ان تمام چیزوں کے لیے جگہ ضرور ہونی چاہیے انشاءاللہ. اس کے علاوہ اور کیا چاہیے؟ تو میں آپ سب کو مشورہ دیتا ہوں کہ ایک دو اچھی بیڈ شیٹ ضرور لے جائیے. یہ کہاں پر کام آئے گی؟ یہ منا کے دنوں میں بھی کام آئے گی, وہاں کی بیگ میں آپ کیری کر سکتے ہیں. ایک اور کام نکل آتا ہے, کئی بار کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ کچھ ٹور آپریٹرز ایک ہی روم میں بہت سارے لوگوں کو ڈال دیتے, پہلے سے بات کر کے جائیے. تو میں نے کئی کیسز میں دیکھا ہے جہاں پہ یہ چادروں کو لگا کر اپنا کمپارٹمنٹ بنا لیتے ہیں لوگ, الحمدللہ. تو عین وقت پر کچھ رسی باندھ کر, کلپس لگا کر, یہ پارٹیشن کا کام بھی کر سکتا ہے, تو وہ چیز کا بھی ایک فائدہ ہے کہ انشاءاللہ آپ اس سے اٹھا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک جوتے کی بیگ رہے تو وہ بھی کام آتی ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے بہت سارے لوگ جو حرم میں جاتے ہیں انہیں ایک تھنکنگ ہے, ان کی تھنکنگ یہ ہے کہ وہاں جا کر کسی کے بھی جوتے اٹھا کے نکل سکتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ میں نے اپنے جوتے تو چھوڑے تھے, میں نے اپنے چپل چھوڑے تھے, میں کسی کی بھی چپل اٹھا کے جا سکتا ہوں. انہیں لگتا ہے کہ یہ بات تو صحیح ہے, اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. تو اپنی خود کی جوتے کی بیگ ہو, اس میں ہمارے جوتے سیف ہو, تو وقت ضائع نہیں ہوتا ہے. پیسوں سے زیادہ وہ جو وقت اور تکلیف ہوتی ہے نا, اس سے آدمی بچ جاتا ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ آج الحمدللہ وہاں پر سعودی گورنمنٹ نے انتظام رکھا ہے کہ سارے گیٹس پر پلاسٹک کے رول لگے ہوئے ہیں, اس میں سے ایک رول میں سے ایک پلاسٹک نکالو اور اس میں اپنے چپل کو ڈال سکتے ہو. لیکن کبھی حج کے ٹائم پر رش میں کہیں کہیں رولز ختم ہو گئے ہو, ریفل نہ ہوئے ہو, ایسی مشکل ہو سکتی ہے. تو اپنی خود کی بیگ ہو, اس میں اپنے چپل کو ڈال دیے, سیف ہمارے ساتھ رہیں. جس کسی گیٹ سے انٹر کرتے ہیں تو دوسرے گیٹ سے باہر بھی نکل سکتے ہیں, یہ بھی ایک چیز ہے.
ہاں یہ الگ بات ہے کہ اگر مجبوراً آپ کے پاس کوئی بیگ نہ ہو تو یہ کریے کہ ایک جوتا اس ڈبے میں ڈالیے اور دوسرا جوتا اس شو ریک میں رکھیے. یہ بھی ایک طریقہ ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ نمبر یاد رکھیے, کیونکہ شو ریکس ایک جیسی دکھتی ہیں تو اس کے اوپر نمبر لگا ہوتا ہے, تو نمبر یاد رکھیں گے تو آپ کو یاد رہے گا کہ میں نے اپنا چپل کہاں رکھا تھا. تو یہ بھی ایک اچھا طریقہ ہو سکتا ہے. عام طور پر لوگ جو چپل اٹھاتے ہیں تو شو ریک میں سے اکثر نہیں اٹھاتے, اٹھاتے تو باہر گیٹ پہ چھوڑے ہوئے چپل ہے نا, وہ بالکل سمجھ لیجیے کہ مال غنیمت, کوئی بھی اٹھا کر کے لے کے نکل جائے گا کبھی بھی. اس کے علاوہ کچھ چھوٹی چھوٹی چیزیں جیسے کلپس ہے یا رسی ہے, اس سے بڑا بنڈل بھی کیری کر سکتے ہیں, جس سے عین وقت پر ایمرجنسی میں, جیسے میں نے بتایا پارٹیشن بنانے میں بھی کام آ جاتے ہیں, کبھی ایمرجنسی کپڑے دھونے پڑے اسے سکھانے میں بھی کام آ جاتے ہیں. اس کے علاوہ نیل کٹر کیری کر لیں, وہاں پر تیاری کریں گے حج کے احرام کے لیے تو تب کام آ سکتی ہے. اور کینچی ہے, کینچی کیا کام آنے والی, کینچی احرام سے نکلنے کے لیے بہنوں کے لیے جو انہیں ایک انگلی کے جوائنٹ کے برابر جو انہیں بال کٹ کرنا ہے تو اس میں انشاءاللہ عین وقت پہ ڈھونڈنا نہیں پڑے گا یا کسی اور سے بورو نہیں کرنا پڑے گا, آپ کی خود کی کینچی آپ کے پاس ہوگی. لیکن ظاہر سی بات ہے کہ ہینڈ بیگ میں یہ دونوں چیزیں نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ آج کل سیکیورٹی کے طور پر ہینڈ بیگ میں کینچی وغیرہ الاؤڈ نہیں ہے, کانفسکیٹ ہو جائے گی, وہاں تک پہنچے گی نہیں, تو اسے فائنل پیکنگ میں رکھیے. اور اس کے علاوہ یہ ریزر, آف کورس ریزر داڑھی شیو کرنے کے لیے نہیں ہے, کم سے کم حج کرنے جا رہے ہو, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر ابھی تو عمل کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوفلوہا, اپنی داڑھی کو چھوڑو, الحمدللہ چلیے آگے بڑھیے. یہ احرام کی تیاری میں کام آ سکتے ہیں, کبھی ایمرجنسی میں بال شیو کرنا ہو تو وہاں بھی کام آ سکتی ہے. یہ ایک کام کی چیز ہے جو ہونا چاہیے, آف کورس ہینڈ بیگ میں مت رکھیے. اس کے علاوہ کیا پیکنگ میں نہیں ہونا چاہیے, بہت سارا لگیج نہیں ہونا چاہیے, بہت سارے کپڑے مت کیری کرو, فضول کے بہت ساری ایکسٹرا جویلری مت کیری کرو, بہت سارے کھلونے وغیرہ, بچے اگر ساتھ میں آ رہے ہیں ان کے کھلونے وغیرہ بہت زیادہ مت کیری کریے. ٹریول لائٹ ایک چیز ٹریولنگ میں پیکنگ میں مت رکھیے اپنے ساتھ, وہ ہے اپنے دل میں کسی کے لیے کینہ یا برائی یا بغض لے کر مت جائیے. اللہ سے مغفرت طلب کر رہے ہیں, رجع کا یومی ولدت امہ, اس دن کی طرح واپس آنا ٹارگٹ ہے جس دن ہماری والدہ نے ہمیں جنم دیا تھا, پیدا ہوئے تھے, اس دن کتنا صاف دل تھا نا, ویسے واپس آنے کی امید ہے اور دل میں بغض لے کر جائیں گے. خود تو اللہ سے مغفرت طلب کر رہے ہیں لیکن خود نہیں معاف کرنا چاہتے ہیں لوگوں کو. آپ اور میں, ہم سب جب چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں معاف کریں تو کیا ہمارے لیے ضروری نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو معاف کریں, لوگوں کے لیے اپنے دل کو خالی کر دیں. ایک اور چیز کریے کہ توبہ کر کے جائیے. جب حج مبرور چاہیے, حج مبرور وہ ٹرانسفارمیشن کا نام ہے, ایسے ہی جو ہے نا جنت کا وعدہ ایسے ہی تھوڑی مل جاتا ہے. جو جنت کا وعدہ ہے حج مبرور کے لیے, لیس لہ جزاء الا الجنہ, وہ کیسے ملے گا, وہ ملنے کے لیے ایک انسان کو گناہوں سے توبہ کرنا ہوگا. تو جانے سے پہلے اپنے گناہوں سے توبہ کریے. کسی کے ساتھ اگر آپ نے برا کیا ہے اس کے ساتھ میک اپ کر لیجئے, دنیا میں جا کے میٹر سیٹل کر دیجئے, معافی ایک بار مانگ لیجئے. اور نقلی معافی مت مانگنا, اصلی معافی ہونی چاہیے, اصلی طور پر اس کے ساتھ میٹر سیٹل کر دیجئے, اس معاملے کو سالو کر دیجئے. اور ساتھ ساتھ میں وصیت, اگر آپ کی چیزیں ہیں, کوئی پراپرٹی ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ میرے بعد میرے وارث اس میں گڑبڑ کر دیں گے, تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس کے پاس کوئی ایسی چیز ہو جس کی اسے وصیت کرنی چاہیے تو اسے ایک رات نہیں سونا چاہیے, اسے دو رات نہیں سونا چاہیے, سوائے کہ اس کے پاس اس کی وصیت ہو. سنن ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے, اگر آپ کی پراپرٹی وغیرہ کے کچھ ایسے مسائل ہیں جو کمپلیکیٹڈ ہے, جو وراثت کے اندر وارثوں میں جھگڑا وغیرہ ہو سکتا ہے, تو یہ سوچ کے آؤ کہ ہو سکتا ہے واپس ہی نہیں آنے والے ہو سکتا ہے وہیں پہ موت ہو جائے گی, تو وصیت وغیرہ ہو وہ کر لیجئے. قرض باقی ہو تو بتا دیجئے, بچوں کو بتا دیجئے یا آپ کے وارثوں کو بتا دیجئے, دیکھو میرے فلاں فلاں قرض باقی ہو ادا کرنا ہے. تو یہ تمام چیزیں ہیں. آخر میں بات یہ ہے کہ اس گول کو, مقصد کو یاد رکھیے جس مقصد کے تحت حج کا سفر کیا جا رہا ہے, وہ مقصد ہے جنت. اور جنت پہنچنا ہم سب کا پرسنل گول ہے, ہم سب کی دنیا کی پوری زندگی کی کامیابی صرف تب اور صرف تب ہو سکتی ہے اگر ہم جہنم کی آگ سے بچ جائے اور جنت پہنچ جائے. یہ حج کا سفر اس مقصد کے لیے ہے. یہ تمام چیزیں تو تیاری ہے لیکن اہم تیاری تقویٰ ہے, دل کے اندر پرہیزگاری ہے, اس چیز کو نہ چھوڑیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو حج کے سفر میں حج مبرور, ایک ایسی حج جسے اللہ تعالیٰ قبول کر لے, پانی کی توفیق دے. آمین. واخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.
لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك